बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शौहर की अम्मा बनने की कोशिश ना करें बल्कि शौहर की बीवी, शौहर की साथी, शौहर की शरीके हयात बने, जैसे कि आप थंबनेल पर भी देख आई हैं। चलें बात जो है ना वो एक एग्जांपल से शुरू करते हैं कि एक लम्हे के लिए सोचें, आप दिन भर थकी हारी काम निपटा के जब बैठती हैं, कोई आते ही आप पर गलतियों की लिस्ट खोल दे। आपने ये काम ऐसे क्यों नहीं किया, कपड़े सलीके से क्यों नहीं रखे, बात करने की तमीज़ नहीं है, आपको कैसा लगेगा? दिल दम घुटने लग जाएगा ना आपका। हमारी ना सबसे बड़ी गलती बस यही होती है कि हम अपने शौहरों के साथ यही कुछ कर रही होती हैं। हम उनके लिए बीवी कम और एक इंस्पेक्टर और प्रोजेक्ट मैनेजर ज़्यादा बन जाती हैं। उठते बैठते उन्हें नसीहतें, टोका टाकी और सुधारने की कोशिश। और मैं यहाँ पे सारी बहनों की बात नहीं कर रही, कुछ बहनें तो बेचारी खुद इस तरह के अजाब को झेल रही होती हैं, खुद उनकी टोका टाकी हो रही होती है, ससुराल वाले कर रहे होते हैं, शौहर कर रहे होते हैं। मैं ये उनकी बात कर रही हूँ जो अपने शौहर को कंट्रोल करना चाहती हैं, जो चाहती हैं कि बस शौहर मेरी मर्ज़ी के मुताबिक चले। हम ये सोच रही होती है ना कि हम उनका ही भला कर रही हैं, लेकिन सच ये है कि उन्हें सुधारने के चक्कर में हम उनके दिल से वो प्यार और एहतराम खुद अपने हाथों से मिटा रही होती हैं। आप देखें ना कि मर्द बाहर की दुनिया की थकन भूल कर घर में सुकून ढूंढने आता है, लेकिन जब उसे घर में एक प्यार करने वाली हमसफ़र की बजाय एक निगरान, एक जज नज़र आए तो रिश्ता अंदर से बिल्कुल ठंडा और खोखला हो जाता है। आज हम इन्हीं खामोश गलतियों को समझेंगे जो जाने अनजाने में हमारे अपने घर का सुकून छीन रही होती हैं, और देखेंगे कि एक छोटी सी तब्दीली से कैसे इस रिश्ते में वही पुरानी गर्मजोशी वापस लाई जा सकती है। अस्सलामु अलैकुम माय डियर क्वींस, कैसी हैं आप सभी लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों, रहमतों और बरकतों को खूब खूब इंजॉय कर रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, हर हाल में अल्लाह पाक की बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। अच्छा, जाना तो हमने फैसलाबाद था, लेकिन जब मैंने सुना ना कि रबीउल अव्वल भी इसी महीने में आ रही है तो प्रोग्राम थोड़ा सा चेंज कर लिया, और अब जो इरादा है ना हमारा ये है कि इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो फिर हम रबीउल अव्वल में चले जाएंगे, क्योंकि माशाल्लाह से फैसलाबाद में ना एक 14 अगस्त पे और एक रबीउल अव्वल पे बहुत ज़्यादा रौनक होती है गलियों में, बाज़ारों में। तो आज का जो टॉपिक है ना वो यही है कि जो औरतें अपने शौहर को हर वक्त कंट्रोल करना चाहती हैं ना, और ये चाहती हैं कि हर चीज़ वो जो है आपकी मर्ज़ी से करें, और बाद में जो उनका रिश्ता ख़राब हो रहा होता है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। अच्छा, सबसे पहली बात तो आपने ये करनी है कि जैसे अक्सर ख़वातीन शादी से पहले ही ये सोच के आ रही होती हैं कि मुझे शौहर को तब्दील करना है, उसका रहन सहन, बोलना, उठना बैठना सुधारना है, और इस चक्कर में ना आप बीवी से एक सख्त उस्ताद बन जाती हैं। अब आप सोचें कि अगर आपका शौहर हर वक्त आपके कपड़ों का इंतखाब, चाय बनाने के तरीके या बात करने के अंदाज में खामियां निकालता रहे तो आपका दिल उनसे जुड़ेगा या दूर हो जाएगा? जाहिर है फासला आएगा ना। यही उसूल शौहरों पर भी लागू होता है। जब आप इंसान को उनकी खामियों के साथ कबूल करती हैं ना तो उसे आपके पास सच्चा सुकून मिलता है। तो इसलिए आपने उनको बदलने की बजाय खुद सब्र करना सीख लेना है। और ज़्यादातर जो शौहर हजरात हैं ना उनकी आदतें कभी नहीं बदलती। ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है। कुछ कुछ जगह पे वो थोड़े से फ्लेक्सिबल ज़रूर हो गए हैं, लेकिन उनकी जो आदतें हैं ना वो बिल्कुल नहीं बदल सकी। और ख़ुद मैंने ये समझ लिया है कि उनको नहीं बदलना बल्कि मैंने खुद को ही बदल लेना है। दूसरी चीज़ होती है हर वक्त का इंस्पेक्टर ना बने। बेजा नसीहतें और टोका टाकी, मोहब्बत के नाम पर हर वक्त की नसीहत और इस्लाह दरअसल रिश्ते का गला घोंट देती है। एंड यू नो, मैंने खुद ऐसी बहुत सारी खवातीन को देखा है, और मैं उनकी जुर्रत को भी देखती हूँ कि, और मैं बहुत हैरान होती हूँ उनकी जुर्रत पर कि भरी महफिल में वो अपने शौहर को कह रही होती हैं कि तानू बड़ा पता लगदा, तुसी ते ऐ नहीं करदे, तानू ते ऐ नहीं पता चलदा। तो ये जो जुमले होते हैं ना बजाते खुद उनकी खुद एतमादी होती है वो ख़त्म हो रही होती है, और वो अपनी इंसल्ट फील कर रहे होते हैं। आप देखें, घर का एक बल्ब बदलना है या गाड़ी की चाबी रखनी है, ये बातें दिन में 10-10 बार याद दिलाने से काम जल्दी नहीं हो जाता, बल्कि सामने वाला जज हो जाता है। आप अपने घर की मलका भी हैं, आप अपने घर की मैनेजर भी हैं, तो ये आपका काम होता है कि चीज़ें जो इस तरह की जो उनको भूल जाती हैं वो ऑर्गेनाइज़ करना। मेरे साथ खुद ऐसा ना बादशाह सलामत को बहुत गुस्सा आता है जब उनकी कोई चीज़ नहीं मिल रही होती, और ख़ासतौर पर जब वो काम पे जाने वाले होते हैं, उनकी कीज़, उनका वॉलेट वगैरह जो चीज़ें होती हैं ना, अगर वो गलत जगह पर हों तो वो उनको गुस्सा आ जाता है। तो मैंने जो है ना यहाँ पे पहले से एक कील मौजूद था, जब से हम आए हैं ना इस घर में तब से ही ये इस घर में था। तो यहाँ पे मैंने बादशाह सलामत को कहा है कि अपनी कीज़ रख दिया करें, और फिर उसके बाद जो है वो कभी ना लड़ाई हुई है और ना ही उनको कोई दिक्कत होती है। और इसी तरह से आप प्रॉब्लम का हल अगर तलाश करें ना, बजाय उनको कोसने के और ताने देने के, तो वो
زیادہ بہتر رہتا ہے۔ ہر چیز کی ویسے بھی ایک جگہ بنی ہونا تو پھر وہ چیز گم بھی نہیں ہوتی اور خود سارے گھر کو پتا ہوتا ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ کہاں سے ملے گی۔ تیسری چیز، بہت ساری خواتین کی شکایت ہوتی ہے کہ شوہر نماز نہیں پڑھتے، دین پر عمل نہیں کرتے، اور اس پر ہر وقت ان کو بچوں کے سامنے تانا دینا اور سزاؤں کی ویڈیوز دکھانا، یہ جو ہے نا ان کو ایک تو شرمندگی میں مبتلا کر دیتا ہے، اور دوسرا بچے جو ہے نا وہ نوٹ کرتے ہیں کہ ہمارے اماں ابا میں ایک وہ جو بانڈنگ ہوتی ہے، انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، وہ نہیں ہے۔ تو بے شک آپ کو ہلانا چاہیے، اور اگر آپ کے شوہر جو ہے وہ غلط راستے پر جا رہے ہیں یا پھر نماز نہیں پڑھتے تو آپ ان کے پاؤں کا انگوٹھا ہلا کر تھوڑا سا ان کو ہلا کے بتا سکتی ہیں کہ نماز کا ٹائم نکل رہا ہے، آپ نماز پڑھ لیں۔ لیکن یہ جو ہر وقت پیچھے لگے رہنا اور یہ ان کو ڈرانا دھمکانا اور بچوں کے سامنے اس بات پہ بحث کرنا، شوہر کو اس طرح سے نماز یاد بالکل نہیں رہتی، لیکن آپ کا تلخ رویہ جو ہے نا وہ اس کو یاد رہ جاتا ہے۔ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ صرف یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ باپ نے کتنی نمازیں چھوڑی ہیں، بچے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ماں نے باپ کی کتنی انسلٹ کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کا آغاز جابرانہ نصیحتوں سے نہیں کیا تھا، بلکہ اپنے بہترین اخلاق سے کیا تھا۔ جب آپ کا اخلاق نرم اور خوبصورت ہوگا تو آپ کی بات میں اثر خود بخود پیدا ہوگا۔ چوتھی چیز، ہر وقت کی سپروائزر نہ بنے۔ جیسے آپ کو گھرداری اور بچوں کی دیکھ بھال کے بعد تھوڑی دیر کے لیے سکون سے بیٹھنے کی ضرورت ہوتی ہے نا اپنی بہنوں سہیلیوں سے بات کرنے کے لیے، بالکل ویسے ہی شوہر کو بھی اپنے دوستوں اور ذاتی وقت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر وقت ان سے پوچھنا دوستوں کے پاس کیوں گئے تھے، اتنی دیر کیوں ہو گئی، ان کا فون چیک کرنا، یہ چیزیں رشتے میں گھٹن پیدا کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کو ہر آدھے گھنٹے کے بعد اپنے گھر والوں سے بات کرنے کا یا آرام کرنے کا جواب دہ بنا دیا جائے تو آپ کو لگے گا کہ یہ میں کسی قید خانے میں آ گئی ہوں۔ یہی احساس شوہر کو ہوتا ہے جب وہ دن بھر کی مصروفیت کے بعد تھوڑا سا اگر ٹائم وہ دوستوں کے ساتھ سپینڈ کرتا ہے تو کرنے دیں ان کو سپینڈ۔ تو آپ کے لیے وہ اتنا کچھ کرتے ہیں، آپ کی فرمائشیں پوری کرتے ہیں، آپ کے لیے سارا دن جو ہے وہ کھپتے ہیں، تو تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ جو ہے جس میں ان کو خوشی مل رہی ہے، جس میں ان کے دل کو خوشی مل رہی ہے، تو وہ بھی ہونا چاہیے۔ اور پانچویں چیز، بہت سی خواتین کی عادت ہوتی ہے کہ شوہر جیسے ہی گھر میں داخل ہوتے ہیں ان کے سامنے کاموں کی لمبی لسٹ رکھ دی جاتی ہے، گھڑی کا سیل بدل دیں، بجلی کا بل بھر دیں، سامان لے آئیں۔ شوہر کے آنے پر کاموں کا مینیجر بننے کی بجائے انہیں سنبھلنے کا موقع دیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اب آپ ایک تو وہ تھکے ہارے گھر آئے ہیں اور اوپر سے آپ نے 10 کام ان کے آگے رکھے ہوئے ہیں کہ بھائی یہ جو کام ہے نا میں نے آپ کے لیے رکھ چھوڑے تھے، اب آپ یہ بھی کرو۔ آفس کی تھکن کے بعد کوئی بھی شخص یہ نہیں چاہ رہا ہوتا کہ گھر آتے ہی اسے مزید ٹارگٹس مل جائیں۔ اگر کام ضروری بھی ہے نا تو پہلے ان کے مزاج، ان کی تھکن کا اندازہ لگائیں، انہیں چائے پانی دیں اور پھر مناسب وقت پر بات کریں۔ اپنے شوہر سے کام کروانے کا طریقہ حکم دینا نہیں بلکہ ان کی دستیابی اور وقت کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ جب آپ ان کی تھکن کا احساس کریں گی تو وہ بھی آپ کے کاموں کو ترجیح دیں گے۔ اور چھٹی جو بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے کہ گفتگو میں رسپانسبلٹیز نہیں، محبت اور جڑاؤ بھی شامل ہونا چاہیے۔ اچھا، پورے دن میں نا میں نے بہت کوشش کی کہ کوئی ایسا ٹائم دیکھ لوں جس میں یہ کسی باجے کی آواز جو ہے نا وہ نہ آئے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ 14 اگست جو ہے نا وہ تو باجا ڈے بن چکا ہے اور کوئی نہ کوئی آواز جو ہے نا وہ میرے کان میں پڑتی ہی رہی ہے۔ اب یہ ایک لائن بولنے کے لیے میں نے 3 بار پیچھے گئی ہوں، 3 بار کٹا ہے، پھر بھی جو چوں چوں کی آواز ہے، باجے کی آواز ہے نا وہ ضرور آئی ہے اس میں۔ چلیں خیر، آپ اگنور کیجئے گا اگر آپ کو آئی ہو۔ تو بات کرتے ہیں، اگر آپ کے درمیان گفتگو کا واحد موضوع صرف راشن کے اخراجات، بچوں کے اسکول کی فیس اور بجلی کے بل اور گھر کے مسائل ہیں تو آپ کا رشتہ ایک ڈیوٹی بن کے رہ جاتا ہے۔ رشتے میں شعلہ اور گرمجوشی برقرار رکھنے کے لیے پرانی یادوں، پسند ناپسند اور محبت بھرے جملے کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب یہ جو میں نے آپ کو لفظ استعمال کیے ہیں نا کہ شعلہ اور گرمجوشی، آپ دیکھیں کہ ایک اگر آپ نے کھانا بنا لیا، آپ نے روٹیاں پکا لی، آپ نے صفائیاں کر لی اور انہوں نے آفس سے آ کے آفس کے کام کر لیے اور گھر آ کے موبائل چلا لیا، تو بڑی یہ ایک ریزرو سی زندگی ہو جاتی ہے، بڑی ایک بورنگ سی زندگی ہو جاتی ہے۔ لیکن اسی زندگی کو اگر آپ تھوڑی سی گرمجوشی، تھوڑی سی نیونیس اگر آپ دے دیں تو وہ پرانی یادوں کو تازہ کریں، اپنی پسند ناپسند شیئر کریں اور محبت بھرے جملے اور ایک دوسرے کو نام خوبصورت ناموں سے پکاریں۔ اور خوبصورت ناموں سے پکارنا ویسے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی سنت ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنی ازواج مطہرات کو پیارے ناموں سے بلایا کرتے تھے، خاص طور پر حضرت عائشہ کو۔ اچھا، کبھی کبھار بغیر کسی وجہ کے ان کے لیے پسندیدہ چائے بنا لینا، ان کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے کوئی چھوٹی سی چیز پیش کر دینا، یا پھر بارش کے موسم میں بیٹھ کر پرانی باتیں کرنا اور ایکسائٹمنٹ شو کرنا، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑے سے بڑے مسئلے کو حل کر دیتی ہیں۔ اور محبت صرف پھول لانے کا کام نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے کی خوشی اور آرام کا خیال رکھنا اصل محبت
محبت ہوتی ہے. جب آپ شوہر کو یہ احساس دلاتی ہیں کہ آپ کو ان کی خوشی کا خیال ہے تو وہ بھی آپ کی ہر بات دل سے ماننے کو تیار ہو جاتا ہے. تو مائی ڈیئر کوئنز، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شہزادستانز کوئن. عورت کے پاس اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت اور دل رکھا ہے کہ وہ پورے گھر کی فضا کو بدل سکتی ہے. شوہر کی غلطیاں پکڑنے والی فکر مند ماں بننا چھوڑ کر ان کی خوشی اور سکون کا باعث بننے والی، محبت کرنے والی بیوی بن کر دیکھیں. آپ دیکھیں گی کہ وہی گھر جو بعض اوقات الجھنوں کا گھر لگتا تھا سکون کا گہوارہ بن جائے گا. انشاءاللہ شادی کا مقصد ایک دوسرے کو سدھارنا یا بدلنا بالکل بھی نہیں ہوتا، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ جینا اور ایک دوسرے کو سنبھالنا ہوتا ہے. آج میں آپ سے ایک سچا وعدہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ اپنے دن بھر کی گفتگو کو کبھی ریکارڈ کر کے سنیں نا تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ اپنے ہمسفر کا کردار ادا کر رہی ہیں یا پھر ایک نگران کا. اپنی رائے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ کے جذبات اور آپ کی باتیں میرے لیے بہت زیادہ اہم ہیں. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. اللہ حافظ.